बहुत से हमारे प्रोफेशनल हजरात को जब तरक्की नहीं मिलती तो वो पता है क्या काम करते हैं। वो बेसिकली अपनी गलतियों को पर्दा उठाने की बजाय, अपनी गलतियों को ढूंढने की बजाय, दोस्तों, वो पता है एक बड़ी अजीब सी फनी सी बात बोलते हैं। और वो कहते हैं कि शायद उन पे कोई जादू टोना हो गया जिसकी वजह से उनको कोई तरक्की नहीं मिल रही, या उनको कोई नजर लग गई है, उनका काम करने को दिल नहीं करता। दोस्तों, ये सबसे बड़ी बोंगी होती है जो ये ऐसे लोग मार रहे होते हैं, क्योंकि ना तो इन्होंने आगे बढ़ने का कोई ठाना होता है, और ना ही उनको लग रहा होता है कि वो मेहनत कर रहे हैं, लेकिन बेसिकली वो मेहनत नहीं कर रहे होते। आज मैं आपको ऐसे 5 प्रोफेशनल ब्लंडर्स की बात बताने जा रहा हूं जो तकरीबन हर ऑफिस में, वो गवर्नमेंट का हो, प्राइवेट हो, स्पेशली न्यू कमर्स को, स्पेशली ये वीडियो न्यू कमर्स के लिए है कि आप एटलीस्ट अगर अपना प्रोफेशनल करियर स्टार्ट करने जा रहे हैं, खुदारा इन ब्लंडर्स को आप रिपीट ना कीजिएगा, क्योंकि आपका करियर अल्टीमेट दाव पे लग जाना है इन 5 ब्लंडर्स की बेस पे। और वो लोग जो आज की उसी मकाम पे हैं जहां से उन्होंने स्टार्ट किया था, और उनको लग रहा है कि वो मेहनत तो बहुत कर रहे हैं लेकिन उनको फल नहीं मिल रहा मेहनत का, तो अल्टीमेट ये है, रीजन ये है कि वो अपनी गलतियां नोट करने की बजाय, उन ब्लंडर्स को फोकस करने की बजाय और उनको ठीक करने की बजाय, वो बेसिकली लोगों पे मामला डाल रहे हैं, या फिर किस्मत पे डाल रहे हैं, किस्मत का रोना रोते फिर रहे होंगे। दोस्तों, मैं हूं मोहसिन शेर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अल्लाह ने सबको एक गाइडेड वे दी है, और पूरी दुनिया का निज़ाम को बैलेंस में चलाने के लिए कुछ लॉज बनाए हैं। जब जब लॉज को हम फॉलो करेंगे, डेफिनेटली, हम मुसलमान हैं या हमारा कोई भी दीन है, या हम कोई भी फिरका रखते हैं, अगर हम उन लॉज के क्राइटेरिया को मीट कर रहे हैं जो अल्लाह ने हमारे लिए सेट कर दिए, तो हम डेफिनेटली तरक्की कर लेते हैं। ऐसा क्यों होता है समटाइम कि एक मुसलमान जब उन लॉज को वो फॉलो नहीं करता तो उसको तरक्की नहीं मिलती, लेकिन देखें जब गोरे, जिनका कोई और दीन है, कोई और मसलक है, कोई और बिलीफ सिस्टम है, लेकिन उस वो लॉ को फॉलो कर रहे हैं, तो देखें तरक्की, जो दुनियावी तरक्की है, दुनियावी तरक्की, वो उनके पीछे पीछे है। द पॉइंट इज, 5 ऐसे ब्लंडर्स मैं बताने जा रहा हूं दोस्तों, जो तकरीबन हर दूसरा प्रोफेशनल, जो जिसने आगे नहीं बढ़ना या जो आगे नहीं बढ़ पाता, वो ये जरूर करता है। और खुदा रहा, फिर वही बात है कि ये वीडियो उन स्पेसिफिक लोगों के लिए है जो लोग अपने करियर का स्टार्ट ले रहे हैं, एक्साइटेड हैं कि वो अपने करियर में स्टार्ट लेंगे और इंशाल्लाह उसकी पीक तक जाएंगे, और उसके बाद फिर लेने के बाद जॉब देने वाले भी बनेंगे। सबसे पहले जो ब्लंडर होता है ना, ऐसे लोग वो अपनी जॉब के साथ लॉयल नहीं होते। सबसे पहला ब्लंडर, मतलब वो दूसरों के काम करेंगे, दूसरों के आगे पीछे, दूसरे अफसरों के आगे पीछे फिरेंगे, हर काम करेंगे, लेकिन जो काम एक्चुअली उनको असाइन किया जाएगा, ना तो उनको प्रॉपरली उसको अदा करेंगे, ना उसके लिहाज से अपनी तैयारी करेंगे, ना उसके लिहाज से अपने आप को अपग्रेड करके उस काम को करने में वो करेंगे, अपनी एफर्ट लगाएंगे। मैं पोटी मिसाल देता हूँ, टीचिंग फील्ड से मेरा ताल्लुक है, बहुत से ऐसे टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड किए हैं। मेरा सिर्फ पॉइंट ये है कि टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम क्यों आते हैं। बहुत से जब टीचर प्रिंसिपल्स के साथ या हेड्स के साथ जब बैठना होता है, एक ही रोना रोते हैं कि टीचर्स यार सही नहीं पढ़ाते हमारी क्लास में। मसला पता है क्या होता है, फिर जब स्टूडेंट से बात करने को मिलती है तो फिर ये सुनने को मिलता है कि जब हम क्वेश्चन करते हैं तो टीचर हमें ये कह के बिठा देता है कि तू मेरे से ज्यादा जानना है। या जब उसको और स्टूडेंट को समझ आ रही होती है कि टीचर को खुद को ये इसका जवाब नहीं आता, क्योंकि उसने भी तैयारी नहीं की हुई, रात को रट्टा मगा मार के आया हुआ है, क्योंकि उसने टीचर कभी बनना ही नहीं था, ना उसका इस फील्ड में कभी दिल लग रहा है। द पॉइंट इज, अगर आपका दिल नहीं लग रहा तो खुदारा इस फील्ड की जान छोड़ दें, उसी ऐसी फील्ड में जाएं जहां पे आपका दिल लगे। लेकिन द पॉइंट इज, अगर इस फील्ड में रहना है तो आपको अपनी जॉब के साथ, आप किसी भी फील्ड में हैं, आप जब तक अपनी जॉब के साथ सिंसेयर नहीं होंगे, फेयर नहीं होंगे, लॉयल नहीं होंगे, ट्रस्ट में आपको तरक्की नहीं मिलेगी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो प्रोफेशनल लोग करते हैं, प्रोफेशनल ब्लंडर मारते हैं, जाएंगे इमीडिएट अपने दोस्तों का एक ऐसा ग्रुप ज्वाइन करेंगे, हर ऑफिस में होता है, जिनका काम ही और लोगों की बुराई करना है, दूसरे लोगों की बुराई करना है। 4-5 दोस्तों का ऐसा ग्रुप होगा जो अपने बॉस को भी नहीं छोड़ेंगे, टॉप मैनेजमेंट को नहीं छोड़ेंगे, अपने और कोलीग्स को नहीं छोड़ेंगे, दूसरे डिपार्टमेंट के लोगों को नहीं छोड़ेंगे। इनफैक्ट एक पॉइंट आएगा कि उनके अंदर भी ग्रुपिंग होगी और वो आपस में भी एक दूसरे की बुराइयां कर रहे होंगे। इससे अल्टीमेट क्या होता है, टाइम वेस्ट होता है। द पॉइंट है, दूसरा प्रोफेशनल ब्लंडर जो आपने नहीं मारना, वो किसी भी ऐसे गॉसिप कल्चर को ज्वाइन नहीं करना जो आप, जहां पे किसी की बुराई की जाती। याद रखिएगा, जो किसी की बुराई कर रहा है
وہ الٹیمیٹ آپ کو بھی اپنا نشانہ ضرور بنائے گا. تیسرا امپورٹنٹ بات ہے، جو پروفیشنل بلنڈر کرتے ہیں لوگ، دیکھیں انسان جو ہے نا وہ بیسیکلی غلطی کر سکتا ہے. اٹس آف کورس ہم خطا کے پتلے ہیں، اور اینڈ تک ہم سے مسٹیک پاسبل ہے، اس لیے اللہ نے بار بار معافی مانگنے کا کہا ہے، اور اللہ نے کہا ہے کہ بار بار معافی مانگو گے میں معاف کروں گا. تو پروفیشنل لائف میں بھی مسٹیکس ہو جاتی ہیں، اور اگر پروفیشنل لائف میں مسٹیکس ہو جاتی ہیں تو اس کا الٹیمیٹ پھر پتلا لوگ کیا مسئلہ وہ حل نکالتے ہیں، بلیم گیم کرتے ہیں، اپنی غلطی کسی اور پہ ڈالتے ہیں. یاد رکھیے گا، آج آپ کو ٹپ بھی دے رہا ہوں، جتنی سینئر پوزیشن ہے، اگر تو آپ کی سینئر پوزیشن ہے تو آپ کے سپارڈینیٹ کی غلطی آپ کے سپارڈینیٹ کی نہیں ہے، وہ آپ کی غلطی ہے، کیونکہ آپ نے اس کو الاؤ کیا، کیونکہ وہ آپ کے نیچے بیٹھ کے، آپ کی نظر کے نیچے بیٹھ کے وہ غلطی کر رہا ہے اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، تو الٹیمیٹ ہی آپ کی غلطی کاؤنٹ ہوگی. دوسری امپورٹنٹ بات، آرگنائزیشن نے آپ کو ٹیم چلانے کے اور ان کے معاملات کو ہینڈل کرنے کے پیسے دیے ہوئے ہیں. آرگنائزیشن کو آپ کو آفس میں بیٹھ کے اے سی کے مزے لٹنے کے لیے نہیں کیے ہوئے. دا پوائنٹ از کہ اگر آپ اپنی غلطی کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے اور اس کو فکس نہیں کریں گے، الٹیمیٹ یہ بہت بڑا پروفیشنل بلنڈر ہوتا ہے. اور یہ تقریباً 80% بہت سمجھدار پروفیشنل جب موقع آتا ہے کبھی بھی اپنی غلطی کو اون نہیں کریں گے بلکہ دوسرے کے گلے ڈالیں گے. خدا را غلطی ہو جاتی ہے، اٹس اے نیچرل تھنگ، لیکن اصل جوان مردگی یہی ہے، اصل ہمت یہی ہے، اصل پیشنس یہی ہے کہ آپ اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کریں اور اس کو فکس کرنے کے لیے پھر کوشش کریں. چوتھی امپورٹنٹ بات کہ بہت سے ایسے معاملات ہوتے ہیں جہاں پہ کہیں نہ کہیں انسان کی سیلف ریسپیکٹ، انسان کی ویلیوز، انسان کے رائٹس کو لگتا ہے کہ کمپرومائز ہونا سٹارٹ ہو گئے. وہاں پہ مجھے لگتا ہے کہ ایک جینون انسان ہمیشہ وہاں پہ سٹینڈ لیتا ہے. سب سے بڑا ایک چوتھا پروفیشنل بلنڈر جو آپ مارتے ہیں، جو 80% لوگ مارتے ہیں، کہ اپنے اس چیز پہ، اس سیلف ریسپیکٹ پہ، اس پوائنٹ پہ سٹینڈ نہیں لے پاتے، کیونکہ ان کو الٹیمیٹ پتہ کس چیز کا ڈر ہوتا ہے کہ شاید یہ جو رزق کا سلسلہ بنا ہوا ہے یہ ختم نہ ہو جائے. اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو لوگ اس ٹائپ کی سوچ رکھتے ہیں وہ تو مجھے لگتا ہے نعوذ باللہ کہ خدا کی خدائی کو وہ بیسیکلی چیلنج کر رہے ہیں، کیونکہ یہ تو ایک سورس ہے، بیسک سورس تو وہ ہے، رزق تو اللہ نے آپ کو سٹارٹ کروایا ہوا نا، یہ کمپنی تو ایک میڈیم بنا ہوا ہے کہ اس کے ذریعے آپ کو ایک رزق پہنچ رہا ہے. دا پوائنٹ از کبھی بھی، اور ایسے ہی لوگ شروع سے اپنے باسز سے گالیاں کھاتے ہیں. یہ ابیوزنگ کلچر میں ہمیشہ کہتا ہوں باسز کی طرف سے نہیں ہوتا، کیونکہ امپلائیز نے باسز کو الاؤ کیا ہوتا ہے یا اپنے سینئرز کو الاؤ کیا ہوتا ہے، اس لیے وہ اپنا معاملہ سٹارٹ کرتے ہیں. اور آپ اگر پہلی گالی پہ ہی آپ ان کو بول پڑتے اور ان کو بتاتے کہ سر میری غلطی ہے، آپ میرے سے بات کریں، میری فیملی پہ کے بارے میں بات نہ کریں، یا میرے خاندان کے بارے میں آپ کا بات کرنے کا کوئی وہ نہیں ہے، پراپرلی آپ بات کرتے تو ڈیفینیٹلی اس معاملے میں بات نہ ہوتی. دا پوائنٹ از وین ایور، یاد رکھیے گا، آپ کی سیلف رسپیکٹ، آپ کی کریڈیبلٹی، سب کچھ آپ کے ہاتھ میں ہے. اگر آپ نے لوگوں کو الاؤ کیا الٹیمیٹ، تو لوگ پھر آپ کے کپڑے اتارنے سے بھی نہیں رکیں گے. دا پوائنٹ از آپ نے جہاں پہ آپ کو لگے آپ رائٹ پہ ہیں، اپنی ٹیم کے لیے آپ رائٹ پہ ہیں، ہمیشہ سٹینڈ لینا سیکھیں. اور یاد رکھیے گا اوپر انسان وہی جاتا ہے، اوپر سے مراد دا اپ گریڈڈ پوزیشن، بڑی رسپانسبلٹی یا لیڈرشپ اسی کو ملتی ہے جو جتنا بڑے طریقے سے سٹینڈ لیتا ہے. ہاں وہ سٹینڈ رائٹ کا ہونا چاہیے. آپ غلط بات پہ سٹینڈ لیں گے ڈیفینیٹلی آپ کو فیلئر کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن اگر آپ حق پہ ہیں، آپ کی ویلیوز کلیئر ہیں، آپ کا مائنڈ کلیئر ہے، تو ڈیفینیٹلی آپ کا پورا رائٹ بنتا ہے کہ آپ اس پہ جو بھی معاملہ ہے، جو بھی مدعا ہے، اس پہ پورا سٹینڈ لیں. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، پانچویں ایسی سب سے بڑا جو بلنڈر لوگ کرتے ہیں وہ بیسیکلی لوگ اپنی لمٹس کو نہیں جانتے ہوتے. سم ٹائم لوگ آؤٹ آف دا وے جا کے اپنے سینئرز کو خوش کرنے کے لیے ایسی ایسی حرکتیں کر بیٹھتے ہیں جس کی وجہ سے وہ سینئرز ان کو بتا تو نہیں پاتے، لیکن ان کا درجہ ان کے سینئرز کے ذہن میں، دماغ میں، سوچ میں بہت نیچے چلا جاتا ہے، اور ان کو لگتا ہے کہ شاید وہ ان کے خوش کرنے سے کل کو یہ پروموشن میں اس چیزیں کام آئیں گی. ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. یاد رکھیے گا جو آنر ہے، جو باس ہے، وہ بہت سمجھدار ہے. وہ آپ جتنا بھی خوش کر لیں، لیکن اگر آپ کام میں اچھے نہیں ہیں وہ کبھی بھی آپ کو ترقی نہیں دے گا، کیونکہ الٹیمیٹ آپ نے جو کما رہے ہیں
وہ آپ اسی میں سے ہی اس کو کما کے دے رہے ہیں اور اسی میں سے ہی اپنی سیلری لے رہے ہیں. لیکن اگر آپ اپنی کیپیبلٹی کو انکریز نہیں کریں, اپ گریڈ نہیں کریں گے, تو کبھی بھی آپ کو وہ لیڈرشپ نہیں ملے گی جو آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. تو اپنی لمٹس کو آپ جانیں, اسی کے اندر رہتے ہوئے آپ اچھا پلے کریں, آپ اپنے کام پہ فوکس کریں, آپ کی کام کے ساتھ ہی عزت ہے. یاد رکھیے گا, پروفیشنل ریپوٹیشن میں, اوور آل ریپوٹیشن میں, جو بھی انسان عزت چاہتا ہے, جینوئن عزت چاہتا ہے, دو طریقے سے آ سکتی ہے. اپنی ریپوٹیشن کو کوسچن مارک نہ ہونے دیجیے گا, اپنے کام کو بہتر کریے گا. یہ دونوں چیزیں جب ملیں گی آپ بہت دبنگ چیز بن جائیں گے. بہت دل سے دعا ہے آپ کا پروفیشنل کیریئر, اسپیشلی وہ لوگ جو بھی اسٹارٹ کرنے والے ہیں, بہت ایکسائٹنگ ہو, فل آف لرننگ ہو, اور اس میں آپ کو پروموشنز ملتی جائیں. اور آپ یہ غلطیاں اگر نہیں کریں گے تو 100% چانسز ہیں کہ آپ باقیوں سے بہت زیادہ اور بہت جلدی ترقی کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو.